أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں بات چل رہی تھی یتیم کے مال سے متعلق احکام و مسائل، اس کی آخری کڑی جو ہے آج میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. یتیموں کے مال کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے یہ ارشاد فرمایا ہے، یہ حکم ہمیں دیا ہے کہ یتیم بچے جب بالغ ہو جائیں اور سن رشد کو جو ہے پہنچ جائیں، یعنی ان کے اندر اچھے اور برے، خیر و شر، حق و باطل میں جو ہے تمیز کرنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا کہ بغیر کسی تبدیلی اور بغیر کسی تغیر کے جو ہیں ان کے مال، ان کے حوالے، ان کے سپرد کر دیے جائیں. ابھی جو آیت کریمہ شروع میں نے پڑھی ہیں، سورہ نساء کی آیت نمبر 2، اللہ نے کہا وَآتُوا الْيَتَامَ أَمْوَالَهُمْ، کہ یتیموں کو ان کا مال دے دو. اور وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ، حلال اور پاک اور حلال چیز کے بدلے جو ہے ناپاک اور حرام چیز جو ہے نہ لو، اور اپنے مالوں کے ساتھ ان کے مال ملا کر نہ کھاؤ، یقیناً یہ بہت بڑا گناہ ہے. تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کے تعلق سے، خاص طور سے یتیم بچوں کے تعلق سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا. اور جیسا میں نے شروع میں کہا تھا، شروع کے دروس میں، کہ یتیم بچہ جو ہے معاشرے کا وہ کمزور بچہ ہوتا ہے جو اپنے باپ سے محروم ہوتا ہے، باپ کی شفقت اور اس کی، باپ کی جو بھی نگرانی ہوتی ہے اسے وہ محروم ہوتا ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے نہایت ہی شفقت کے ساتھ یتیم کے سرپرستوں سے اور جو بھی اس کی کفالت کرتے ہیں، اللہ رب العالمین نے انہیں اس بات کا حکم دیا کہ یتیم کو جو ہے ان کے اموال لوٹا دیے جائیں. اور اس سلسلے میں سورہ نساء کی دوسری آیت، جس میں اللہ رب العالمین آیت نمبر 6 میں اللہ رب العالمین نے یہ حکم دیا اور یتیموں کو ان کے بالغ ہو جانے تک سدھارتے اور آزماتے رہو، پھر اگر ان میں تم ہوشیاری اور حسن تدبیر پاؤ تو انہیں ان کے مال جو ہیں سونپ دو. تو یہاں اللہ رب العالمین نے بلوغت کا ذکر کیا ہے کہ یتیم بچے جب بلوغت کو پہنچ جائیں، سن رشد کو جو ہے پہنچ جائیں اور مال میں جو ہے تصرف کرنے کی صلاحیت ان کے اندر آ جائیں، تو اللہ رب العالمین نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ بغیر کسی تبدیلی کے ان کا مال جو ہے ان کے حوالے کر دیا جائے. بلوغت کے سلسلے میں علماء کرام نے جو ہیں بلوغت کی علامات ذکر کی ہیں. سب سے پہلی علامت، جیسا میں نے پہلے درس میں یتیم کون ہے اس سلسلے میں نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں نے پیش کی تھی، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یتم بعد احتلام، کہ احتلام کے بعد جو ہیں یتیم نہیں ہے. تو احتلام اگر انسان کو ہو جائے تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ بالغ کہلاتا ہے. چھوٹا بچہ جب وہ اس عمر کو پہنچ جائے جس میں وہ جنوبی ہو جاتا ہے احتلام کے بعد، اصل میں احتلام کے معنی جسے علماء نے ذکر کیا ہے کہ انسان خواب دیکھے اور اس کے بعد جو ہے منی اس سے خارج ہو جائے، تو یہ احتلام کہلاتا ہے اور یہ علامت ہے انسان کے جو ہے بالغ ہونے کی. اسی طرح بچہ اگر 15 سال کی عمر کو پہنچ جائے تو وہ بالغ ہو جاتا ہے، جیسا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی مشہور روایت جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہیں، وہ کہتے ہیں غزوہ احزاب کے موقع پر، اس سے پہلے غزوہ احد میں جو ہیں آپ پیش کیے گئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو لوٹا دیا. کہتے ہیں اس وقت ان کی عمر جو ہے 14 سال تھی، اور پھر اس کے بعد غزوہ احزاب جس کو غزوہ خندق کہا جاتا ہے اس موقع پر انہوں نے دوبارہ اپنے آپ کو پیش کیا، تو اس وقت کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اجازت دی اور کہتے ہیں اس سال
میری عمر جو ہے 15 سال تھی، ان کی عمر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی عمر جو ہے 15 سال تھی۔ اس کو سن کر عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا کہ 15 سال جو ہیں یہ انسان کے جو ہے بالغ ہونے کی عمر ہے، ورنہ حالات کے حساب سے اور اسی طرح زمانے اور ملک کے حالات کے حساب سے جو ہیں آج جدید جو نئے نئے فتنے اور اسی طریقے سے کھانے پینے کی چیزوں میں جو بہت ساری جو ہے تبدیلیاں آ چکی ہیں، اس حساب سے جو ہے ضروری نہیں کہ 15 سال ہی میں بچہ بالغ ہو، بعض بچے جو ہے 15 سال سے پہلے بھی جو ہیں 13 سال، بعض بچے 12 سال، بعض بچیاں 12 سال 13 سال میں جو ہے بالغ ہو جاتی ہیں۔ بہرحال ان علامتوں میں سے کوئی بھی علامت، اسی طرح ایک اور علامت جو بتائی گئی کہ زیر ناف بال کا اگ آنا، زیر ناف جو ہے بالوں کا اگنا، یہ بھی جو ہے انسان کے بالغ ہونے کی نشانی ہے، جیسا کہ عطیہ القردی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں۔ بنو قریظہ جو ہے قبیلہ، یہودیوں کا مشہور قبیلہ، جب غزوہ خندق میں ان لوگوں نے جو ہے دھوکہ دیا تھا، اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے جو لوگ لڑنے کے قابل تھے ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کر دیا تھا، تو عطیہ القردی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان بچوں میں سے تھے جو ابھی بالغ نہیں ہوئے تھے، اور اس کی پہچان جو کرائی گئی تھی، صحابہ کہتے ہیں اپنے بارے میں، صحابہ دیکھتے کہ جس کے زیر ناف بال اگے ہوتے اسے قتل کر دیا جاتا، اور جس کے بال نہ اگے ہوتے اسے نہ قتل کیا جاتا، اور کہتے ہیں میں ان لوگوں میں سے تھا جن کے زیر ناف جو ہے بال ابھی نہیں اگے تھے۔ تو اس بات کی دلیل ہیں، اسے علماء نے دلیل دی ہیں، یہ سنن ابی داؤد کی جو ہے صحیح روایت ہے، اس بات کی دلیل ہے کہ زیر ناف بال کا اگنا یہ بلوغت کی علامت ہے۔ تو یہ لڑکوں کے حق میں جو ہیں، مردوں کے حق میں بالغ ہونے کی 3 علامتیں، احتلام، 15 سال کی عمر، جس میں نے کہا حالات کے حساب سے عمر کم بھی ہو سکتی ہیں، 13-14 سال میں بھی انسان بالغ ہو سکتا ہے، اسی طرح زیر ناف بال کا اگنا، اور عورتوں کے سلسلے میں ان علامات کے علاوہ جو ہے خاص علامت ان کا ماہواری کا خون آنا، عورت کو جو ہے ماہواری کا خون آنا یہ علامت ہے بالغ ہونے کی، ان علامتوں کے علاوہ۔ اسی طرح یتیموں کے جو ہیں مال، یتیم کا مال جب اس کے حوالے کر دیا جائے تو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ اس پر کسی کو گواہ بنایا جائے۔ سورہ نساء آیت نمبر 6 میں اللہ نے کہا فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، پھر جب تمہیں انہیں یعنی یتیموں کو جو ہیں ان کے بلوغت کے بعد ان کے مال ان کے سپرد کر دو تو کسی کو جو ہے گواہ بنا لو، دراصل حساب اللہ رب العالمین جو ہیں حساب لینے کے لیے کافی ہیں۔ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ گواہ مقرر کرنے کا حکم اس لیے دیا گیا تاکہ بعد میں جو ہے انکار کرنے کا وقت ہی نہ آئے۔ گواہ بنانا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ انسان بعد میں جو ہے انکار نہیں کر سکتا، کسی کو اس کی گنجائش نہیں رہے گی۔ اسی طرح امام ابن العربی رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے، فرماتے ہیں کہ ہمارے علماء کا کہنا ہے، ہمارے علماء فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے گواہ بنانے کا حکم دے کر ایک نہایت جو ہے گہرے نقطے کی طرف رہنمائی فرمائی، اور وہ یہ ہیں کہ ہر مال جو کسی دوسرے کا اپنے قبضے میں لیا گیا ہو وہ امانت کی صورت میں ہوتا ہے، اور وہ انسان اس امانت سے صرف اسی صورت میں بری ہو سکتا ہے جب وہ اس کی ادائیگی پر جو ہے گواہ بنا لے، لہذا یتیم کا مال بھی جو ہے اس کے سرپرست کے پاس بطور امانت ہے، اگر اس میں جو ہے انسان امانت میں جو ہے خیانت کرے یا اسے ضائع کر دیا تو اس کی بات جو ہے قبول، تو اس کا قول جو ہے قبول کیا جائے گا، اگر وہ کہے کہ میں نے اسے یعنی یتیم کو اس کا مال ادا کر دیا ہے تو اس کی یہ بات بغیر گواہی کے جو ہے قبول نہیں ہوگی، چونکہ گواہی اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ انسان نے جو ہے کوئی کام کر دیا ہے، کسی کے کوئی ذمہ داری یا امانت جو ہے لوٹا دی ہے، اسی لیے اللہ رب العالمین نے جو ہے یہاں پر اس امانت کو لوٹانے پر اللہ نے گواہ مقرر کرنے کا حکم دیا۔ اسی طرح یتیم سے متعلق ایک حکم یہ ہے کہ یتیم بچیوں کے ساتھ اگر اللہ نے کہا کہ ناانصافی کا ڈر ہو تو دوسری عورتوں سے جو ہے نکاح کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء آیت نمبر 3 میں کہا وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ، اور اگر تمہیں ڈر ہو کہ یتیم لڑکیوں سے نکاح کر کے تم انصاف نہ کرو گے تو اور عورتوں سے جو ہے جو تمہیں اچھی لگیں ان سے نکاح کر لو۔ اس آیت کی تفسیر میں ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ ایک یتیم صاحب مال اور صاحب جمال لڑکی
اپنے سرپرست کی پرورش میں ہوتی اور وہ جو ہیں اس کی جائیداد کی حصے دار ہوتی یعنی ترکے میں، تو وہ سرپرست جو ہیں اس کا مال اور خوبصورتی کی وجہ سے وہ شادی کرنا چاہتا مگر اسے اتنا مہر نہ دیتا جتنا جو ہے دوسرے لوگ اس کو دیتے، تو اللہ رب العالمین نے اس آیت میں لوگوں کو جو ہے ایسی یتیم لڑکیوں سے جو ہے شادی کرنے سے اس وقت تک منع کر دیا کہ جب تک وہ انصاف نہ کریں، یتیم بچیوں کے ساتھ انصاف نہ کریں اور یہاں تک کہ ان کو ان کا پورا مہر نہ دیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا کہ تم دوسری عورتوں سے جو ہے شادی کر لو جو تمہیں اچھی لگیں۔ اسی طرح یتیم کے لیے جو ہے نکاح کے لیے یتیم لڑکی کی رضا مندی طلب کرنا جو ہے ضروری ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو حدیث اس سلسلے میں ثابت ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح کے لیے یتیم بچے کی اس کے نفس کے بارے میں جو ہے موافقت طلب کی جائے، اگر وہ خاموش رہیں تو یہی اس کی جو ہے اجازت ہے اور اگر وہ انکار کر دیں تو زبردستی جو ہے اسے نکاح نہیں کیا جا سکتا، یہ سنن ابی داؤد کی صحیح روایت ہے۔ تو یتیم سے متعلق یہ چند مسائل تھے، دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں اور اسی کے مطابق عمل کی اللہ تعالی تمام کو جو ہے توفیق دیں، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔